बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आज 5वां रोज़ है अमेरिका और इसराइल का ईरान कर हमले पर, एक दूसरे पे हमले पर शिद्दत आती जा रही है। दोनों ममालिक ईरान, इसराइल और मिडल ईस्ट में जो अमेरिकन बेसिस है उनको निशाना और बड़े नुकसानात का दावा कर रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका ने जो कह रहे थे 2-3 दिन में नस्तनाबूद कर देंगे, बिला आखिर उन्होंने कहा ईरान से एक और बड़ी जंग हम जीत रहे हैं, एक और बड़ा हमला करेंगे। और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप पर होने वाली अमेरिका में तनकीद एक सवाल बनती जा रही है। और बाज अमेरिकन एक्सपर्ट्स, उनके थिंक टैंक, उनके आलमी सतह पर तजिया निगारों का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जंग छेड़कर, जो अमेरिका की जंग नहीं थी, नवंबर में होने वाले इलेक्शन में लिए अपना मुस्तकबिल खराब कर लिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है इसराइल का हदफ ईरान का मिसाइल लॉन्चर और असले की फैक्ट्रियां हैं, जबकि ईरान कहते हैं कि अपना उन्होंने सुप्रीम कमांडर आयतुल्ला खामनेई की शहादत के बाद उनके साहबजादे को अपना नया सुप्रीम कमांडर नामजद कर दिया है। और उन्होंने कहा कि ईरान आखिरी शख्स तक, अमेरिका, उसके इत्तेहादी इसराइल और जहां जहां एयरबेस है, उन्होंने गुज़श्ता रोज यूएई, कुवैत, सऊदी अरब और दीगर ममालिक में जवाबी हमले किए, जिससे ऐसा लगता है ये जंग एक बड़े जंग में तब्दील हो चुकी है। ऐसे में रशिया के पुतिन और चीन ने अमेरिका को वार्न किया है कि अगर उसने जंगी खिलाफवर्जियां, आलमी कवानीन की खिलाफवर्जियां जारी रखी, जैसे कि गुज़श्ता रोज जनाजे में 160 से ज्यादा मासूम बच्चियों के जनाजे के दौरान जो दिलखराश मनादर पूरी ने देखे, उसको इसराइल और अमेरिका के जंगी क्राइम में एक जर्म में एक बड़ा कहा जाता है। नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान की तरफ से बहरा हुर्मुज़ के बंद होने से एक दुनिया में ऑयल और गैस का नया बहरान पैदा हो चुका है, जिससे मिडल ईस्ट से लोग अपने ममालिक जा रहे हैं। यहां तक कि अमेरिका ने अपनी नाकाम हमले को कामयाब करने के लिए बाद ममालिक में बशमूल पाकिस्तान, कराची और लाहौर में अपने सफारत खाने बंद कर लिए और अपने लोगों को वापस बुला लिया है। ईरान की तरफ से बहरा हुर्मुज़ के बंद होने से ऑयल की कीमत इस वक्त $84 फी बैरल पहुंच चुकी है और गैस की कीमत इससे कई ज्यादा हो चुकी है। ऐसा लगता है कि कोरोना के बाद महंगाई का एक बहुत बड़ा तूफान आन पहुंचा है और यूरोप भी इसका निशाना बन रहा है। नाज़रीन, इस वक्त जंग से कबल तेल की कीमत में एक बड़ा इजाफा हो चुका है, जिससे दुनिया की बड़ी स्टॉक मार्केटें बैठ गई हैं, मंदी का शिकार है, इन्वेस्टर परेशान है। क्या अमेरिका ऐसे में मजीद धमकियां दे के और अपने जदीद लड़ाका तैयारे मिसाइल ड्रोन से मजीद हमले करके और ईरान उसकी जवाबी कार्रवाई में इस मुल्क में, पाक दुनिया में एक तबाही का रास्ता रख रहा है? बाज लोग कहते हैं इसराइल नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप आपस में अपने ही मुल्क में अपनी अहमियत खो चुके हैं। और अवामी सर्वे के मुताबिक इस वक्त अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया के सबसे कमजोर तरीन सदर में, सर्वे में, जिसकी अवाम में मकबूलियत कम हो चुकी है और इसका फैसला नवंबर के इलेक्शन में आएगा। इस मौके पर ट्रंप ने अपने बदलते हुए बयानात उनकी नाकामी का सबूत दे रहे हैं। गो के ईरान में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। उनके आर्मी चीफ, उनके वजीर दफा, उनके सुप्रीम कमांडर और हजारों जो के कहते हैं कि 1500, कुछ लोग 800 कहते हैं। ईरानी मीडिया कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत नुकसान किया, ईरान को हजारों मिसाइल और ड्रोन दागे गए। यहां के अब ट्रंप को कहना पड़ गया कि ईरान में हुकूमत की तब्दीली अंदर से होनी चाहिए। पहले इल्जाम था ईरान पे कि वो न्यूक्लियर पावर बन रहा है, 3-4 दिन में न्यूक्लियर पावर बन जाएगा।
ان کی یہ بات جھوٹی ثابت ہوئی۔ پھر جب وہ حملہ کیا ہفتے کی صبح، لیکن اس کے جواب پہ جب ایران نے جوابی کارروائیاں کی، اسرائیل کا تل ابیب سے لے کے بار بار بجتے ہوئے سارن اور مڈل ایسٹ میں، مشرق وسطیٰ میں جو ان کے امریکہ کی ایئر بیسز پہ اس پہ حملے کیے اور کئی امریکن کی ہلاکتوں کا ایران نے دعویٰ کیا ہے، اس پر ایران امریکن کے صدر خاصی تنقید ہو رہی ہے اور انہوں نے موقع بدلا کہ ایٹم بم نہیں، ہم تو رجیم چینج چاہتے تھے۔ جب آیت اللہ خامنئی کی شہادت پر کروڑوں ایرانی باہر نکلے اور خاص کر معصوم بچوں کے جنازے پڑھائے گئے اور چھوٹی سی قبروں کے مناظر دیکھے، تو ایسا لگتا ہے ایران کے صدر آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد عوام میں ایک نیا جذبہ، ایک نیا ہمت، اور ان کے مسائل 48 سال سے پابندیوں کے باوجود اور ڈرون مختلف ممالک یا اسرائیل سے لے کے جہاں جہاں امریکن بیسز ہے ان کو نشانہ بنانے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اور اس وقت خوف کی علامت ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایرانی گارڈ کے علاقے میں کہ ملٹری اور اکانومی کی مکمل تباہی ان کا ٹارگٹ ہے۔ اب ایران کہتے ہیں ہم نہ صرف اسرائیل اور اس کے مدد کرنے والے ممالک کے ملٹری ذخائر پر حملہ کریں گے اور اکانومی کا بھی اٹیک کریں گے، اور یہی ان کی تباہی ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا بحیرہ ہرمز کو بند کیا گیا ہے، اور جہاں سے رشیا، چین اور دیگر ممالک کو تیل کے ہوتے ہیں، اور اس وقت ہزاروں جہاز کم و بیشتر سرحد پر بحیرہ ہرمز کی طرف کھڑے ہیں، جنہیں ایران نے وارننگ دی ہے کہ وہ یہ حدود کو شامل نہ کریں۔ دوسری طرف ناظرین، ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ ایرانی بیلسٹک میزائل نے ترکی کو بھی اپنا ہٹ کیا ہے، اور اس کے علاوہ جہاں جہاں امریکن CIA نے اپنے اڈے بنائے رکھے تھے بشمول اسرائیل اور دیگر ممالک میں، انہیں ٹارگٹ کیا اور امریکہ کو بھاری فوجی ہلاکتوں کا نقصان اٹھانا پڑا، جس سے وہ انار کر رہے ہیں۔ اسی لیے گزشتہ روز ایران کے امریکہ کے وزیر دفاع نے بظاہر ان کی باڈی لینگویج ان کی گفتگو کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ انہوں نے کہا ہم ایران سے جنگ جیت چکے ہیں، لیکن ساتھ ہی اگلے لمحے کہا، اتنے چہرے، مایوس چہرے، ناکام چہرے سے کہا کہ ہم ایران پر ایک بہت بڑا جدید ترین میزائل، ڈرون اور ایئر سٹرائک کریں گے جو ایران کو مکمل تباہ کر دے گا۔ انہوں نے کہا اب ایران سے غصہ نہیں ہوگا، جبکہ ایرانی میڈیا اس کے برعکس کر رہا ہے کہ امریکہ کو اور اسرائیل کی سازش اور ان کے ساتھ بھارت کا اپنا ناکام ہے۔ دوسری طرف پاکستان اور افغانستان میں تناؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ کئی روز سے پاکستان کے لوگ افغانستان سے آنے والے دہشت گردوں کو ہٹ کرنے کے لیے افغانستان میں بہت مختلف کامیاب آپریشن کر چکے ہیں اور ٹارگٹ کر چکے ہیں، لیکن پورے ملک میں سیکورٹی الرٹ ہو چکی ہے پاکستان میں کہ خدا نہ خواستہ بھارت ایران کے افغانستان کے ذریعے خودکش حملہ داخل کر سکتا ہے، اور اہم شخصیات کی سیکورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ پورے ملک میں ریڈ الرٹ کر دیا گیا ہے، اور روزانہ سیکورٹی تھریٹس جاری کیے جا رہے ہیں کہ اہم شخصیات کو ہٹ کیا جا سکتا ہے، سیکورٹی کو سخت کر دیا گیا ہے۔ ایسے میں ایران کے صدر خامنئی پر پاکستان میں ہونے والی 25 سے 35 کے قریب مختلف میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، ہلاکتوں پر بھی پاکستان میں تشویش ڈالی جا رہی ہے کہ یہ دوسرے ملک کے ساتھ کیا لڑیں گے۔ یہ تو جس شخص کو یہ وزیر اعظم نوبل انعام یافتہ کرتے تھے، ٹرمپ کا نام نہیں لے سکتے، اور بعض پاکستان کے غیر جانبدار صحافی اور دنیا کی انٹرنیشنل عالمی صورتحال پر نظر رکھنے والے صحافی کہتے ہیں کہ آنے والے دن پاکستان کے لیے بھی آزمائش ہے۔ شاید اسی لیے حکومت نے اپنے آپ کو ہی سیکورٹی پر بریفنگ دی، لیکن بدقسمتی ہے فارم 45 کے جعلی مینڈیٹ سے آنے والے حکمرانوں نے اپنے ملک ایران اور مڈل ایسٹ میں صلح کیا کرانی، وہ تو اپنی ملک کے سب سے مشہور، سب سے طاقتور، سب سے مقبول جماعت PTI کو سیکورٹی بریفنگ میں شامل کرنے میں ناکام رہی۔
اگر ایسے موقع میں حکومت ملکی مفاد کا سوچتی تو عمران خان کی طبیعت جو ناساز ہے جیل میں، جو طبیعت ناساز ہے آگ کی بنائی کے ساتھ، انہیں ایک دو اور پرابلم بھی ہے، تو عمران خان کے فیملی جو علیمہ خان ہے، نورین نیازی عثمان راضی ہے، سلمان اکرم راجہ ہیں جو سیکرٹری جنرل ہیں، اور ان کے ذاتی معالجین سے عمران کا علاج کروا دیتے، بہنوں کو ملاقات کرا دیتے، اور پھر سیکورٹی بریفنگ میں اگر پی ٹی آئی شامل نہیں تو یہ ایک مکمل بریفنگ تھی۔ حکومت کو اپنی ذاتی اناعت کی بجائے ملکی مفاد کو ترجیح دینا ہوگی۔ اس حکومت کے پاس تو ہارون رشید، حامد میر، کاشف باسی جسے آفر کیا گیا، حبیب اکرم، جو بڑے صحافت کے نام ہیں جنہیں ٹی وی پر نہیں آنے دیا جا رہا، وہ تو اس حکومت کو مینڈیٹ چوری کی حکومت کہتے ہیں، اور خود حکومت کہتی ہے کہ ہمیں تو عوام نے ووٹ ہی نہیں دیا، اس لیے ہم عوام کو اعتماد لینے کی بجائے جو ہمیں لائے ہیں ہم تو ان کی خوشنودی میں ہے۔ دوسری طرف ناظرین، اسرائیل اور بھارت کی گٹھ جوڑ پر پاکستان کی اہم معلومات ہوئی ہے کہ اب اسرائیل امریکہ کی پشت پناہی سے بھارت کے ساتھ مل کے افغانستان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کا امن تباہ کرنے کے لیے خودکش حملہ، اور خصوصاً بلوچستان میں اور پاکستان ہونے والی بعض اڑنے والے جہاز اور موومنٹ بتا رہی ہے کہ پاکستان میں سب اچھا نہیں ہے۔ دوسری طرف عمران خان کا خیال تھا کہ 2 روز قبل انہیں علاج کے لیے انٹرنیشنل الشفا ہسپتال بھیج دیا جائے گا، لیکن حکومت کا بغض بعد نہیں آیا۔ عمران خان کو 6 مقدمات میں ان کی ضمانت ہو گئی جو جھوٹے مقدمات تھے، جعلی تھے۔ خود جج صاحب نے کہا، جو ان کا گھر کا جج ہے مجوکا صاحب، کہ عمران خان کے خلاف ایک بھی گواہ نہیں ہے، ثبوت ہی نہیں ہو سکا، ضمانت دی، لیکن عمران خان کا علاج نہیں کرا رہے۔ کیا عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے؟ کیا حکومت چھپا رہی ہے کہ اگر عمران خان کے ذاتی معالجین نے ان کے تمام باڈی کے ٹیسٹ کیے، ہارٹ سے لے کے بلڈ تک، بلڈ سے لے کے کڈنی سے لے کے آنکھ تک، تو حکومت کی کوئی ایسی چیز تو نہیں جو حکومت کو خوف ہے؟ اسی لیے انہوں نے محمود اچکزئی اور راجہ ناصر عباس کو کہا، تو انہوں نے کہا ہماری ایک پہلے دن سے سمپل شرط ہے کہ عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے، ان کی صحت میں بنائی چلے گئی، اکتوبر سے ہے۔ حکومت نے کئی دفعہ وعدہ کیا تھا ذاتی معالجین کو کرایا جائے، جبکہ نواز شریف اور زرداری جب بھی جیل میں رہے زیادہ تر ہسپتال میں رہے، لیکن عمران خان کے ذاتی معالجین تک ان کی رسائی نہ کرانا، فیملی کو نہ ملنے دینا حکومت کی بد نیتی ہے، لہٰذا وہ آج سیکورٹی بریفنگ میں شامل نہیں ہوئے۔ اس سے ایسا لگتا ہے کہ ملک میں اتحاد کو موجودہ حکمران قائم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے، تو جو حکومت اپنی ملک کی 80-90% مقبول جماعت کی ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں کر سکتی، وہ مڈل ایسٹ، سعودی عرب اور ایران میں جنگ بندی کا تو بیچارے نظر ہی نہیں آتے، ان کی تو ان ریلیونٹ لوگ ہیں، صرف ان کا یہ ہے کہ ان کی مڈل ایسٹ اور یورپ میں اربوں خربوں روپے امریکہ کی پراپرٹی ہے۔ اس سلسلے میں عمران خان کی مشیرہ علیمہ خان نے واشگاف لفظوں میں کہا کہ اگر ہمارے بھائی کا علاج نہ کرایا گیا، ہمیں منگل کو بھی نہیں ملنے دیا گیا، تو ہم حکومت کے نہیں آئیں گے۔ اور پی ٹی اے کے سیکرٹری جنرل نے کہا کہ حکومت کی اس بریفنگ کے جانے کا فائدہ کوئی نہیں تھا، حکومت تو خود ریموٹ کنٹرول سے چل رہی ہے، انہیں تو خارجہ پالیسی یہ نہیں چلا رہے، داخلہ پالیسی ان کے پاس نہیں ہے، اور یہاں تک کہ فارن پالیسی میں بھی زیرو ہے۔ سلمان صفدر، عمران خان کے وکیل، نے گزشتہ روز گفتگو کرتے ہوئے کہا بشرا بیوی اور عمران خان کی ضمانتیں 1 سال سے نہیں لگ رہی، انسال میں تحریر انصاف کا قطر ہے۔ بانی پی ٹی اے عمران خان اگر اس وقت باہر آتے ہیں اور وہ کر کو بیان دیتے ہیں تو پوری قوم اور یورپی دنیا میں ایک اچھا میسج آ سکتا تھا، مگر حکومت نے اپنی خود غرضی اور اپنی غفلت جو عمران کے علاج پر انہوں نے دکھائی، اس کے خوف سے یہ موقع بھی گوا دیا۔ سلمان صفدر ایڈوکیٹ جو عمران خان کے وکیل ہیں، انہوں نے کیا گفتگو یہ سنی۔ میرا کیس سن لیا جائے تو فیمیلز کے لیے ہمیشہ سافٹ کارنرز رکھے گئے، ہمیشہ ان کو اسپیشل ممبرز آف دی سوسائٹی، اولڈ پرسنز، ویمن اینڈ چلڈرن، ان کو ولنریبل ممبرز آف دی سوسائٹی کہا جاتا ہے، ان کے کیسز کو ہمیشہ کمپیشنیٹ گراؤنڈز پہ ان کو پرائورٹی پر سنا جاتا ہے، مگر پرائورٹی تو ہے نہیں ہے۔ ایک اور ان کو آگے ایک گراؤنڈ رکھی کہ رمضان کے مہینے میں جو لوگ ضمانت کے حقدار ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ عدالت کہتی ہے کہ چاہے روزے اپنے گھروں میں رکھیں، اور چاہے عید اگر آپ فیملی کے ساتھ کرنے کے حقدار ہیں تو یہ ہم آپ کو
ऑन प्रायोरिटी हम आपको भेजते हैं, आप जाकर ईद अपनी फैमिलीज के साथ करें। अफसोस की बात यह है कि आज इन तमाम ग्राउंड्स को एजुकेट करने के बावजूद और बार-बार रिक्वेस्ट करने के बावजूद मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज अगर 5.5 महीनों के बाद केस लगा है तो अर्ली हियरिंग लगी है, मेन केस लगा नहीं है, जमानतों के केसेस लगे नहीं है, तो अर्ली हियरिंग में आप हमें हम अपने तमाम रिलेशन जाते हैं, विड्रॉ करते हैं, मंडे के लिए केस फिक्स करवाएं। नाज़रीन, सलमान अकरम राजा कहते हैं सेहत बीमारी के सूरत में और रमजान मुबारक के महीने में अदालतें हमेशा बेल में रिलीफ करती हैं, लेकिन हुकूमत इमरान खान का सच आने से डरती है। दूसरी तरफ इमरान खान के करीबी साथी सेनेटर मुराद सईद की किताब की में अहम इंकशाफात हैं। मुझे लगता है कि जिस दिन इस हुकूमत का योम हिसाब हुआ तो हर लम्हा इनका योम हिसाब होगा। नाज़रीन, लतीफ खोसा ने कहा कि 10 तारीख को बड़ी खुशखबरी दूंगा। गो कि इस हुकूमत का माजी बता रहा है 4 साल से इन्होंने सियासी मुखालफिनों, अदलिया में इंसाफ करने वाले जजों, साफत में हकायक सामने लाने वाले गैर जानबदार सहाफियों, उनका गला दबाने की कोशिश की है। यहां तक कि अब ईरान में बच्चों की हलाकत पर मजम्मत करने वाले अमेरिका और इसराइल का नाम नहीं ले सकते, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को इन्होंने नाम दिया। शफी जान जो सेल अफरीदी के मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक टॉक शो में क्या नामजद करते हैं जिसने पूरी दुनिया के अमन को खतरे में डाल दिया। क्या वो चीजें वापस लेंगे? हाफिज साहब यहाँ बैठे हैं या अभी भी ये उसी पे स्टिक कर रहे हैं? एक क्वेश्चन जरा इसे आप ये क्वेश्चन हाफिज साहब से क्यों करना चाह रहे हैं? मैं इसका इनके वजीर आजम नहीं है, उनको नामजद नहीं किया। मैं इसका जवाब दूंगा कि सबसे ज्यादा होप तो पीटीआई को ट्रंप साहब से थी कि ट्रंप जब जीतेगा तो सबसे पहले वो पीटीआई चेयरमैन इमरान खान साहब को कहेंगे इनका पूरा सोशल मीडिया के बारे में पूरा क्वेश्चन आया था। बात ये है कि देखिए ये एक इस वक्त पाकिस्तान जो है इसको बहुत मोहतात रवैया जवाब दे देंगे नोबेल पीस प्राइज आप उस पे स्टिक करेंगे। मतलब जहाँ सब एक मिनट मैं आपको बताऊं, जब इमरान खान साहब आपको याद है, जब इमरान खान साहब ने अपने दौर में कहा, जब कश्मीर को उन्होंने अपना हिस्सा डिक्लेयर किया, इमरान खान साहब ने नाज़रीन देखिए, क्या सवाल सादा है, क्या वाकई ही तहरीके इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नेतन्याहू के करीबी याद डोनाल्ड ट्रंप को अब भी नोबेल इनाम याफ्ता देगी, जिसने ना सिर्फ ईरान पर हमला किया बल्कि हमारे बरादर इस्लामी मुल्क सऊदी अरब, यूएई, कुवैत, यमन, बहरीन और दीगर ममालिक में एक नई जंग छिड़वा दी। क्या ऐसे शख्स से जंग का इत्तेहाद करना, उसे नोबेल इनाम देना, उसके बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होना, क्या ये सारी पाकिस्तान में? दूसरी आज जो हदूरी सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी गई पाकिस्तान और अफगानिस्तान में होने वाले हमले और अफगानिस्तान की वजह से इस वक्त पाकिस्तान का अमन तबाही की तरफ दाल जाने की भारतीय कोशिशों में बेहतर ये होता कि मुल्क में तक कोई मुझे 50,000 मैसेंजर आए कि अपनी गाड़ी की टैंकी फुल करवा लें, कल कोई पता नहीं क्या होगा। इस सिलसिले में फरहान खान डॉन के एक प्रोग्राम में बहुत गुफ्तगू अच्छी हुई, जरा हटके गालबर इस प्रोग्राम का नाम है, ये लफ्ज़ भी सुना। व्हाट्सएप मैसेजेस आए हैं कि यार जल्दी जल्दी पेट्रोल पंप पहुंचे, अपनी गाड़ी की टैंकी भरवा दे, कल का कुछ नहीं पता। इतनी पैनिक करने की तो सब कोई जरूरत नहीं है ना जी। लेकिन ये अगर मामला 2 हफ्ते तक के अंदर अंदर हो जाते हैं तो सुलझ जाता है और हमारा जो ये जरूर है ये पूरा हाल हो जाता है, तो मेरे ख्याल में तो ऐसी पैनिक की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि टॉक्स अवेलेबल है। लेकिन अगर ये महीना गुजर जाता है तो वो इम्पोर्ट करे होगा। लेकिन हुकूमत को अभी से ही ऑल्टरनेट प्लान करने पड़ेंगे, जिसमें ऑल्टरनेट में आपका आ जाता है कि इधर वो रेस्क्यू से करें, इधर वो लगता है जहाँ पे नाज़रीन, वो कह रहे हैं हुकूमत को अल्टरनेट पैगाम, लेकिन हुकूमत को मासवाए इमरान खान को जेल में रखने के शायद उनके पास कोई अल्टरनेट है ही नहीं। क्या वजह है नाज़रीन? आज इसहाक डार ईरान और उधर होने वाली मुल्क में होने वाली नाइंसाफियों पर खामोश है। ऐसा लगता है कि मौजूदा हुक्मरान इस वक्त खासे परेशान हैं, लेकिन हकायक अवाम से छुपा रहे हैं, क्योंकि इज़हार राय पर पाबंदी और सियासी मुखालफिन को की जुबान बंदी की वजह से काम है। मुशाहिद हुसैन ने एक प्रोग्राम में क्या कहा, जो बैनुल अक़वामी अमूर पर गहरी नजर रखते हैं, उनकी जुबान आप जैसे भी हो, क्लिंटन प्रेसिडेंट था, क्लिंटन का मेरे याद अंदर है, उन्होंने ऑर्डर दिया, उन्होंने कहा मेरी टर्म खत्म हो रही है, क्लिंटन ने कहा, सदर क्लिंटन है, 20 जनवरी 2001 को, उससे पहले नवाज शरीफ को रिहाई मिलनी चाहिए। और उन्होंने कंसोर्शियम बनाया 3 अरब ममालिक का, यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर, उनकी ड्यूटी लगाई कि आप जैसे भी हो ये बंदोबस्त करें। और आपने देखा कि सबसे पहले कतर के वजीर खारजा आए, वो जेल में मियां साहब ने कराची में, फिर यूएई का आया, फिर सऊदी अरेबिया ने खुद का, और आपको पता है 10 दिसंबर 2000 को क्लिंटन के जाने से 4 हफ्ते पहले एक जहाज आता है सऊदी अरेबिया से, रॉयल जहाज 747, और वो बड़े आराम से मियां साहब को ले गया, अल्लाह खैर सलाह। ये हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है। मियां साहब मिशाल साहब ये कहते हैं ट्रैक ला रहा है कि अमेरिका
جو ایک جہاد آتا ہے اور نواز شریف کو سپریم کورٹ سے قیدی کو جدے لے جاتا ہے، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کہتی ہے 50 روپے کا ایفڈ دو، اس کی زندگی تو اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اس حالات میں ملک کے مقبول ترین لیڈر کو، عمران خان کو جیل میں رکھنا یقیناً ملکی مفاد کے بھی خلاف ہے، نیشنل انٹرسٹ کے بھی خلاف ہے۔ سیاستدان گرفتار ہوتے رہتے ہیں۔ کیا اب سوال یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں پاکستان میں اتحاد کی ضرورت ہے، اور موجودہ حکمران اپنی ذاتی مخالفین کی بجائے اس پر سلمان اکرم راجہ پر اپنا ویلاگ ختم کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں کسی غیر مقصد آدمی کا جواب نہیں دوں گا، ہم عمران خان کی صحت کے بارے میں کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اس موقع پر علیمہ خان نے بھی کہا کہ ہمیں اپنے بھائی کی زندگی عزیز ہے۔ موجودہ حکمران تو نہ عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہیں، نہ عوامی مینڈیٹ ان کی پرائرٹی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ خواجہ آصف نے ایک ٹویٹ کیا، اسے رکوانے کی کوشش کی جاتی رہی۔ عمران خان کو فوراً الشفا لیا جائے۔ علیمہ خان ان کی بہن کیا کہتی ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ آپ کی فرینڈس میں کیوں چھپائی جا رہی ہے؟ یہ ابھی آپ کا خیال ہے کہ یہ قصہ ختم نہیں ہوا، یہ ابھی شروع ہوا ہے۔ آپ نے جو ظلم کر چکے ہیں اس کی معافی کر کے آپ فوراً عمران خان کو شفا انٹرنیشنل میں شفٹ کریں، ان کے سارے ٹیسٹ کو عمران خان کی فیملی اور ان کے اپنے ڈاکٹرز کی موجودگی ہے۔ یہ ہماری جو کنڈیشن ہے یہ شروع سے تھی، یہ پہلے دن سے ہم نے یہ کہا تھا۔ عمران خان کی بہنیں کہتی ہیں کہ ہمارے بھائی کو فوراً ذاتی معالجین کی موجودگی میں انٹرنیشنل شفا شفٹ کیا جائے۔ دوسری طرف پاکستان اور افغانستان میں کشیدگی کے لیے ملک میں اتحاد، بھائی چارہ وقت کی ضرورت ہے، آئین اور قانون کی حکمرانی، ورنہ چند بندوں کی خواہش اور بغض ملک کے لیے بہتر نہیں۔ پاکستان ہے تو ہم سب ہے۔ پاکستان زندہ باد۔